حاضرین ہمارے ساتھ ڈاکٹر محسن کیانی ایگریکلچر مارکیٹ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ یو ایس ایڈ سے موجود ہیں اور یہ پاکستان میں فیڈ لوٹ فیٹنگ پہ پروجیکٹ بھی کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے اس کی تفصیلات پوچھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یو ایس اے آئی ڈی کا یہ ایگریکلچر مارکیٹ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ بیسیکلی پاکستان کے میٹ سیکٹر کو سپورٹ کر رہا ہے انٹرنیشنل مارکیٹس میں, جو ہمارے لیے اسکوپ ہے میٹ کی ایکسپورٹ کا, اس کو ایکسپلور کر کے اس کے بیکورڈ میں جو بیف کا سپلائی چین ہے, اس سپلائی چین کو ایز اے انٹیگریٹڈ اپروچ سپورٹ کیا جا رہا ہے. یہ پروجیکٹ 2015 میں شروع ہوا تھا اور ابھی جون 2019 میں یہ پروجیکٹ کلوز ہو رہا ہے. اس کے اندر ایک طرف ہم نے پاکستان کے کمرشل لائف اسٹاک سیکٹر کو ہیلپ کیا ہے کہ ہمارے ایکسپورٹرز کو جو بین الاقوامی مارکیٹس میں گوشت کی ضرورت ہے اس کے اوپر مارکیٹ کو اسیس کیا جائے اور یہ دیکھا جائے کہ انڈسٹری کو کیا چیلنجز ہیں اور اس چیلنجز کے اگینسٹ ان کو ہم نے سپورٹ کیا ہے. تو انٹرنیشنل مارکیٹس میں اس وقت پاکستان کو دو بڑے چیلنجز کا سامنا ہے. ایک تو ایس پی ایس ایشوز ہیں, یعنی سینیٹری اینڈ فائٹو سینیٹری ٹرانس باؤنڈری ڈیزیز میں, پارٹیکولرلی فوٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز پاکستان انڈسٹری میں انڈیمک ہے اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن آف اینیمل ہیلتھ کے رولز کے مطابق ایکسپورٹ اور امپورٹ کے حوالے سے کوئی بھی لائف اسٹاک پروڈکٹ کے لیے ایکسپورٹ کے لیے ضروری ہے کہ امپورٹ اور ایکسپورٹ دونوں کنٹری تقریباً ایک لیول پہ ہوں پروگریسو کنٹرول پاتھ وے میں. تو وہاں پہ اس وقت جو جی سی سی کی مارکیٹ ہے وہ تو ہمارے لیے اوپن ہے, لیکن بہت ساری اچھی پوٹینشیل مارکیٹس ہیں, جس طرح چائنا کی مارکیٹ ہے, انڈونیشیا ہے, رشیا کی, یہ بڑی مارکیٹس ہیں. چائنا کی تو بہت اچھی پوٹینشیل مارکیٹ ہے, ان مارکیٹس میں پاکستان انٹر نہیں ہو سکتا اس فوٹ اینڈ ماؤتھ کے لیے. تو اس میں ہمارے پروجیکٹ نے فیڈرل گورنمنٹ, جو ہماری منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ ہے, اس کو اسسٹ کیا کہ وہ او آئی کے ساتھ کورسپانڈنس کرے اور یہاں انڈسٹری میں ایف ایم ڈی فری کمپارٹمنٹ اور زون بنانے کے لیے پیش رفت کرے. اور اس کے لیے ابھی فیڈرل گورنمنٹ نے ایک ڈوزیئر سبمٹ کیا او آئی کو وہاں ہمارے پروجیکٹ کی ہیلپ سے, اور اس میں اب یہ پروسیس انیشیٹ ہوا او آئی کے ساتھ. ظاہر ہے کہ انہوں نے اس کو مانیٹر کرنا ہے اور ہماری گورنمنٹ نے پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کوئی کمپارٹمنٹ اور زون بنانے ہیں. یہ ایک ایریا ہے جس پہ باقی جو بڑا پروجیکٹ کا کام ہوا ہے وہ سپلائی چین کے اوپر ہوا ہے, اور یہ ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری میں دوسری بڑی ہماری شارٹ کمنگ ہے کہ ہماری سپلائی چین میں پروڈکٹ کی ڈائیورسفیکیشن بڑی لمیٹڈ ہے, اور جو ایک کنسسٹنٹ سپلائی آف کوالٹی وتھ پرائس جو ہے اس کے حوالے سے جو ہماری کمزوریاں ہیں اس کو پروجیکٹ نے ایڈریس کیا ہے.